فیصل آباد شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا۔ سورج اور بادلوں کے درمیان ٹکرار جاری ہے۔ کم سے کم درجہ حرارت 25 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ ہوا میں نمی کا تناسب 82% ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے آئندہ 24 گھنٹے میں بارش کی بھی پیش گوئی ہے۔ آپ کو بتا دیں درجہ حرارت 25 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ہوا میں نمی کا تناسب 82% تک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا کہ آئندہ 24 گھنٹے میں بھی بارش متوقع ہے۔ فیصل آباد سے مریم رضا، جھنگ سے وسیم عزیز، توبہ سے احمد ندیم اور چنیوٹ سے کمیل حیدر ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ سب سے پہلے ہم رخ کریں گے فیصل آباد کا، جہاں پر مریم رضا نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ جی مریم، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ فیصل آباد کے موسم کے حوالے سے بات کریں تو آج شہر فیصل آباد میں ٹھنڈی ہواؤں کا راج ہے۔ بادل بھی شہر فیصل آباد کے اندر موجود ہیں جو کہ سورج کے ساتھ آگ مچولی کا کھیل کھیلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، جس کی وجہ سے فیصل آباد کا موسم بھی خاصا خوشگوار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گرمی کا زور قائم دکھائی دیتا تھا وہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ گزشتہ 2 روز سے شہر فیصل آباد میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور اسی طرح سے اس بارش کی وجہ سے فیصل آباد کا موسم جو ہے وہ بھی بہتر ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ مونسون کا 8واں اسپیل ہے، تو اس کے اندر بارش کے امکانات جو ہیں وہ بھی محکمہ موسمیات کی جانب سے ظاہر کیے گئے ہیں اس پورے ہفتے کے اندر۔ اگر درجہ حرارت کے حوالے سے بات کریں تو کم سے کم درجہ حرارت 25 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ 30 ڈگری رہنے کا امکان ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب اس وقت 82% ہے، جبکہ ہوائیں 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہیں۔ یہ چلنے والی ہوائیں شہر فیصل آباد کے موسم میں بہتری بھی لے کر آ رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گرمی کی تپش تھی اور حفزدہ ماحول تھا اس کے اندر کمی کا سبب بھی بنتی دکھائی دیتی ہیں۔ لیکن محکمہ موسمیات کے مطابق آج 24 گھنٹوں کے اندر بارش کا کوئی امکان نہیں ہے، جبکہ آئندہ دن کے اندر یعنی کہ کل بارش کی پیشن گوئی ضرور کی گئی ہے، لیکن آج کوئی بارش تو نہیں ہے، لیکن ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری رہے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو موسم میں بہتری آئی ہے وہ بھی فیصل آبادیوں کے لیے سکھ کی وجہ بنے گی۔ جی مریم رضا، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ آگے بڑھیں گے اور رخ کریں گے جھنگ شہر اور گردنواں کا، جہاں مسئلہ گرد آلود ہے۔ آج درجہ حرارت 24 سے 32 ڈگری کے مابین رہنے کا امکان ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے، وسیم عزیز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی وسیم، بتائیے گا۔ جی بالکل، جنگ شہر کے موسم کی صورتحال کی بات کریں تو جنگ صبح سویرے سے مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہے۔ درجہ حرارت میں بھی کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ آج جنگ شہر کا درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ سے لے کر 32 ڈگری سینٹی گریڈ کے مابین رہنے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے۔ اسی کے ساتھ جنگ شہر میں ہوا میں نمی کا تناسب 71%، جبکہ ہوا کی رفتار 2 میل فی گھنٹہ کے حساب سے ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ جنگ شہر کی تحصیل احمد پور سیال، شورکوٹ اور 18 ہزاری میں بھی مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کی نوید سنائی گئی ہے، تاہم محکمہ فیسکو اور محکمہ صحت کی جانب سے شہریوں سے حفاظتی تدابیر پر عمل پیرا ہونے کی ہدایت کی جا رہی ہے۔ محکمہ صحت کا کہنا ہے کہ بارشوں کے موسم میں شہریوں کو چاہیے کہ وہ گھروں کی چھتوں کو صاف رکھیں، اسی کے ساتھ کسی بھی جگہ پر صاف پانی کو جمع نہ ہونے دیں، تاکہ ڈینگی کے لاروے کے پیدا ہونے کے جو خدشہ ہے وہ کم سے کم ہو۔ اسی کے ساتھ محکمہ فیسکو کی جانب سے بھی شہریوں سے درخواست کی جا رہی ہے کہ بارش کے دوران اپنے جانوروں کو بجلی کے پولز کے ساتھ نہ باندھیں، اور اسی کے ساتھ الیکٹرک تنصیبات سے دور رہیں۔ تاہم اب جنگ شہر کا موسم جو ہے وہ خاصا تبدیل ہو چکا ہے۔ گزشتہ چند روز جو ہے وہ خاصی گرمی تھی، لیکن اب موسم جو ہے وہ قدرے بہتر ہے۔ جی جنگ سے وسیم عزیز ہمیں آگاہ کر رہے تھے، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ رخ کریں گے ٹوبہ ڈیکسنگ کا، جہاں سے احمد ندیم نے ہمیں جوائن کیا۔ جی ہمیں بتائیے گا ٹوبہ کے موسم کے حوالے سے۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کے موسم کی اگر بات کی جائے تو ٹوبہ ٹیکسنگ اور اس کے گرد و نواح میں مطلع جزوی ابر آلود ہے۔ اسی کے ساتھ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، جس کے باعث درجہ حرارت میں خاصی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج کم سے کم درجہ حرارت 25 سینٹی گریڈ ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 29 سینٹی گریڈ تک جانے کے امکانات موجود ہیں۔ ہوا میں نمی کا تناسب 90% ہے، جبکہ ہوا کی رفتار 11 کلومیٹر فی گھنٹہ چل رہی ہے۔ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ٹوبہ ٹیکسنگ اور اس کے گرد و نواح میں بارش برسنے کے امکانات موجود ہیں، اور آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم اسی طرح سے خوشگوار رہے گا۔ جی آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم خوشگوار رہے گا۔ نمی کا تناسب 71 کی رفتار 2 کلومیٹر فی گھنٹہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ دن بھر سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری رہے گی۔ فیصل آباد سے مریم رضا، جھنگ سے وسیم عزیز، توبہ سے احمد ندیم ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں موسم کے حوالے سے کہا کر رہے تھے۔ آپ تینوں کا بہت شکریہ۔